बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ हाफिज़ शेख अमाद अहमद। आप देख रहे हैं इस्लामिक इन्फो। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज बात की जाएगी हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत अली उल मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला अन्हो की हज़रत अवैस क़रनी रदी अल्लाह तआला अन्हो के साथ मुलाकात की। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मुस्लिम शरीफ में रकम है कि रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स कबीला मुराद से है और उसका नाम अवैस है। तुम्हारे पास वो यमन के वफूद में आएगा जिसके जिस्म पर बर्स के निशान थे जो कि सब मिट चुके हैं, सिर्फ एक दिरहम के बराबर निशान बाकी है। वो अपनी माँ की बड़ी खिदमत करता है। जब अल्लाह ताला की कसम खाता है तो अल्लाह ताला उसको ज़रूर पूरी करता है। अगर तुम उसकी दुआए मग़फ़िरत ले सको तो ले लेना। बहरुल सआदत में लिखा है कि हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो अपने ओहदे खिलाफत में एक दफ़ा ज़माने हज में अय्याम तशरीफ़ के दूसरे दिन बंदगाने खुदा को नसीहत फरमा रहे थे और खुदा और रसूल के अहकाम पहुँचा रहे थे। सब लोग हाजिर थे। जब आप रदी अल्लाह ताला अन्हो वाज़ो नसीहत फरमा चुके तो फरमाया कि तुम में जो अहले कूफा हो वो उठे। सब कूफी खड़े हो गए। फिर फरमाया तुम में जो करन का हो वो खड़ा रहे, बाकी बैठ जाएं। सिवाय एक शख्स के सब बैठ गए। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्या तुम अवैस नामी शख्स को जानते हो? तो शख्स ने कहा, मैं करन का हूँ और उसको अच्छी तरह खूब जानता हूँ, मगर वो इस लायक नहीं है कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हो उसका नाम भी लें। वो तो बड़ा हकीर व फ़कीर और शोरीदा हाल है और लोगों से दूर रहता है। सब उसको दीवाना जानते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि तुम उसको नहीं पहचानते। मैंने हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये फरमाते हुए सुना है कि बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर मेरी उम्मत के आदमी उसकी शफाअत से बख्शे जाएंगे। और भी बहुत कुछ तारीफ़ फरमाई है। हज़रत अल्लामा मोहम्मद फैज़ अहमद अवैसी साहब अपनी तसनीफ़ ज़िक्र अवैस के सफ़ा नंबर 112 पर रकम फरमाते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो आप रदी अल्लाह ताला अन्हो का पता मालूम करके हज़रत अली उल मुर्तज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हो के हमरा कूफा में तशरीफ़ लाए और खुतबा मसनूना के दरमियान अहले नजद से पूछा कि तुम में जो करन का रहने वाला है वो मेरे सामने आए। एक शख्स सामने आया तो उससे आप रदी अल्लाह ताला अन्हो का पता दरियाफ्त किया। उसने भी यही कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, वो तो एक वहशी है जो लोगों से नहीं मिलता। दरियाफ्त किया वो कहाँ मिलेगा? वादी गरा में दिन को ऊँट चराता है और रात को खुश्क रोटी खा लेता है। शहर में नहीं आता और ना किसी से मिलता है। लोग हंसते हैं तो वो रोता है और लोग रोते हैं तो वो हंसता है, बल्कि दीवाना है, अजीब बातें करता है। बच्चे उसको सताते हैं और बड़े उससे नफ़रत करते हैं। चुनाचा हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अली उल मुर्तज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हो वादी गर्रा में पहुँचे। देखा तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हो एक दरख्त के नीचे मसरूफ़ नमाज हैं और उनके ऊँट खुद ब खुद चर रहे हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हो आप रदी अल्लाह ताला अन्हो के रुख की जानिब जाकर खड़े हो गए तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हो ने नमाज को जल्दी से ख़त्म कर दिया।
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا جواب دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت فرمایا تم کون ہو؟ فرمایا میں اونٹوں کا چرواہا ہوں اور قوم کا مزدور ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ دنیا کی تمام مخلوق اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اپنا وہ نام بتائیے جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ نے رکھا ہے۔ فرمایا تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ اپنا مطلب بیان کرو۔ معزز ناظرین، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ ہمیں سرور کائنات فخر موجودات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک برگزیدہ محبوب کی اطلاع دی ہے جس کا نام اویس بتایا ہے، اور اس کا جو خلیہ بیان کیا ہے اس کے مطابق قد و قامت اور رنگ اور بالوں سے تو ہم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچان لیا ہے، لیکن ایک نشان دریافت کرنا باقی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم سے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس شخص کی ہتھیلی پر ایک سفید نشان اس کی بیماری کا باقی ہوگا، اور وہ اسی کی دعا سے باقی رہ گیا ہے تاکہ اس کو دیکھ کر خداوند کریم کی رحمت و شفاعت یاد رکھے۔ لہذا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ہاتھ دکھائیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اور اپنا ہاتھ دکھایا تو واقعی اس پر وہ نشان تھا۔ معزز ناظرین، جس کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھتے ہی چوم لیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی محبوب حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تو فاروق اعظم نے فرمایا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے لیے دعا فرمائیے۔ خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مسلمان دعا کو صرف اپنے ہی نفس کے لیے مخصوص نہیں کر سکتا، میں بھی بعد ہر نماز کے تشہد میں کہتا ہوں۔ ترجمہ: اے خدا مرد و عورت مومنوں کو بخش دے، پس اگر قبر میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ایمان سلامت لے جاؤ گے تو میری یہ دعا خود بخود آپ کو پہنچ جائے گی۔ اب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون صاحب ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے میرا حال ظاہر کر دیا اور میرے مولا و آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو مجھ سے شناسا کرایا۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کر کے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ یہ امیر المومنین جناب عمر ابن خطاب ہے اور میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادب کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور فرمایا السلام علیکم یا امیر المومنین عمر بن خطاب اور ابن ابی طالب رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین۔ اللہ تعالیٰ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس امت میں جزائے خیر دے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے فرمایا اللہ تعالیٰ تم کو بھی تمہارے نفس سے جزائے خیر دے۔ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کیجیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے زیادہ بہتر ہیں اور آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بحیثیت امیر المومنین ہونے کے اس کا حق بھی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا میں تو یہ کام کرتا ہی ہوں، لیکن حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے لیے وصیت فرمائی ہے کہ آپ ان کی امت کے لیے دعائے مغفرت کریں۔
جبکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پیراہن مبارک بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمارے ہاتھ مرحمت فرمایا ہے۔ وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطلع ہو کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگرچہ میرا نام اویس کرنی ہے، تاہم اے امیر المومنین، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھی طرح دیکھ لیں، شاید پیغمبر خدا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا و افتخار کسی اور کو بخشا ہو اور میں اس کے لائق نہ ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، مجھے اپنے آقا نامدار سید الانام علیہ السلام نے اپنے محبوب کے جو نشانات ارشاد فرمائے ہیں وہ سب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں موجود ہیں، اور وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تو مجھے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرکہ مبارک عنایت کیجیے تاکہ میں دعا کروں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت ادب کے ساتھ پیراہن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت ادب و احترام سے اور عزت و تکریم سے اپنے سر پر رکھا، اور پھر اس مرکہ مبارک کو لے کر ایک الگ جگہ پر گئے اور وہاں جگہ صاف کر کے وہاں پیراہن مبارک کو سامنے رکھ کر درگاہ الہی میں سر بسجود ہو کر عرض کیا، یار الہ، میرے آقا اور میرے محبوب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یہ مرکہ فرما کر ارشاد فرمایا ہے کہ میں ان کی امت کے لیے دعائے مغفرت کروں اور تیری درگاہ اقدس میں التجا کروں۔